बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल व करम से खैर खैर से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी जब आप वीडियो ऑन करते हैं तो नीचे एक सब्सक्राइब लिखा होता है। अगर ये सुर्ख रंग का या रेड कलर का, एक दफ़ा इसको प्रेस कर दें। और अगर ये सुर्ख रंग का रेड कलर का नहीं है तो फिर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। इसका मतलब है आपने चैनल पहले ही सब्सक्राइब किया हुआ। ठीक है जी। जी ऐसा जी कि जैसा कि हमने एक फजल के उन्वान से पहली वीडियो बनाई, उसमें हमने ये बयान किया कि हम जो ज़िंदगी में अमल करते हैं ना, इनके 3 मरातब होते हैं: फजल, अदल और जुल्म। वो आप वीडियो देखें, पहली जो वीडियो है, तो उसमें हमने ये बयान किया कि हमें एक दूसरे के साथ फजल से काम लेना चाहिए, जो हाईएस्ट कैटेगरी है उसकी तरफ जाना चाहिए। ठीक है। जो हमारी दूसरी वीडियो थी वो भी फजल के उन्वान से ही थी। उसके अंदर हमने ये वाज़ेह किया कि ये जो हमारी आमदन का जो ज़रिया है ना, किसी के भी, ये हमारी कमाई नहीं है, ये अल्लाह का फजल है। हमारी कमाई हमारी नेकियां हैं, हमारी बदियां हैं। ठीक है जी। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक रिज़्क आपका मुतय्यन कर दिया हुआ शुरू से। अब हमारे ऊपर है कि हम उसको कैसे कमाते हैं, जायज़ तरीके से या नाजायज़ तरीके से। ये पूरा हमने डिटेल में बताया। आप ये पहली और दूसरी वीडियो फजल के उन्वान से देख सकते हैं। आज ये तीसरी वीडियो बना रहे हैं हम, ये भी फजल के उन्वान से ही है और इसको एक मुख्तलिफ ज़ाविये से हम बयान करेंगे। ठीक है जी। मैं अर्ज़ करूं कि हमारी जो सोसाइटी है, हमारा जो मुआशरा है ना, इसमें 2 तरह की कैटेगरी है। कैटेगरी तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं आज 2 कैटेगरी की बात करूंगा। पहली कैटेगरी ये है कि ये जो मांगने वाले हैं, जो आपको हर जगह नज़र आएंगे, जिनकी भरमार हो चुकी है मुआशरे में। ठीक है। दूसरी कैटेगरी वो है जो मेहनत करने वाले लोग हैं। ठीक है जी। कोई घरों में काम कर रहा है, कोई मजदूर है, कोई भट्टा के ऊपर काम कर रहा है, कोई रेडी के ऊपर फ्रूट या सब्जियां बेच रहा है, कोई रिक्शा चला रहा है, कोई किसी की टायर पंक्चर की दुकान वगैरह वगैरह, यानी वो जो मेहनत करने वाले लोग हैं। ठीक है जी। ये 2 कैटेगरी। आते हैं पहली कैटेगरी के ऊपर। आप देखते हैं कि सिग्नल्स के ऊपर, पार्कों में, मार्केटों में, जहां भी आप जाएंगे ये लोग आपको मिलेंगे और इसकी दिन ब दिन इनके अंदर इजाफा होता जा रहा है। और उसकी वजह पता क्या है? हम हैं उसकी वजह। हम चलते फिरते आते जाते 5-10 रुपए दे देते हैं, हमारी जेब के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन हमें ये शऊर नहीं है कि हम कितना बड़ा गलत काम कर रहे हैं, इन लोगों को हम किस तरफ धकेल रहे हैं। अर्ज करूं कि ये जो लोग हैं, इनको हम एक आसान जरिया दे रहे हैं कमाई का, मेहनत से हम इनको दूर कर रहे हैं। ये हमारी गलती है और हुकूमत की भी इसमें गलती है। मैं अर्ज करूं कि हमें ना इनफरादी सतह के ऊपर, जो मुझे थोड़ा बहुत समझ आती है, हमें इनफरादी तौर पे इनको डिस्करेज करना चाहिए, इनको नहीं देना चाहिए और इनसे बात करें। और अगर कोई मेहनत की तरफ आता है, अव्वल तो चांस बहुत कम है, क्योंकि जिस नहज पे वो हमने उनको पहुंचा दिया, उनकी जो उन्होंने एक दफ़ा अपनी जो इज्जत नफ्स है ना, उसको दफन कर दिया हुआ है। एक दफ़ा हो गई दफन तो फिर मसला ख़त्म। तो हमने उनको उस नहज पे पहुंचा दिया हुआ। ठीक है जी। वो अब मेहनत करने के काबिल ही नहीं रहे। तो हमने अब कैसे इनको सुधारना है, इस मुआशरे से ये जो बुराई है इसको कैसे ख़त्म करना है? हम इनफरादी तौर पे इनको डिस्करेज करें, कोशिश करें कि अगर कोई आपको बंदा मिलता है उसको मेहनत की तरफ ले आएँ, उसका टेम्परेरी सहारा बन के उसको उसके कदमों पे खड़ा कर दें इनफरादी सतह पे। हुकूमत को ये चाहिए कि इनके ऊपर सख्ती करें, सख्त पाबंदी लगाएं। जहां भी ये नजर आए इनको एक सेंटर्स बनाएं, उनके अंदर इनको मुंतकिल करें, इनकी तरबियत करें, इनको कोई हुनर सिखाएं ताकि ये अपना सहारा खुद बने।
ٹھیک ہے جی. تو اس طرح ہم شاید اس کو کنٹرول کر سکیں. ٹھیک ہے جی. اب آ جاتے ہیں دوسری کیٹیگری کے اندر. دوسری کیٹیگری کے جو لوگ ہیں نا، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. کم از کم وہ محنت کر رہے ہیں، وہ محنت کر رہے ہیں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا رہے. اور یہ جو کیٹیگری ہے نا، یہ بہت ہماری توجہ کی مستحق ہے. ان کے اوپر اگر اللہ نے ہمیں توفیق دیا نا، تو ہمیں فضل سے کام لینا چاہیے ان کے ساتھ. مثال کے طور پہ اگر آپ کے کوئی ملازم ہیں تو آپ ایک تنخواہ مقرر کی ہوئی ہے، وہ تو آپ اس کو دیں، ٹائم پہ دیں، اور پھر ساتھ ساتھ کبھی اضافی بھی دیتے رہیں. عید ہے، عید پہ دے دیں، کپڑے لے دیں. اس طرح کی ان کے اوپر فضل کریں، یعنی جو اس کی اجرت ہے اس سے بھی زیادہ دیں ان لوگوں کو. ٹھیک ہے جی. لیکن سب سے جو اہم بات جو میرے نظر میں ہے نا، میری نظر میں ہے، وہ یہ ہے کہ ہم نا لوگوں کو، چاہے وہ مانگنے والے چاہے وہ محنت کرنے والے، ان کا ہم سہارا ضرور بنے، لیکن وقتی طور پہ سہارا بنے. ان کو یہ ہم نہ سکھائیں کہ ساری عمر ہم ان کا سہارا بن جائیں. نہیں. میں مثال دیتا ہوں. اگر آپ کے گھروں میں کوئی کام کر رہا ہے، آپ دیکھیں ان کی کوئی بیٹی ہے یا ان کا کوئی بیٹا ہے، اس کو آپ تعلیم اس کو دیں، اس کو کوئی ہنر سکھائیں، تاکہ آپ نے ٹیمپریری طور پہ اس کا سہارا، ان کو سہارا دیا آپ نے. پھر وہ ایک لیول اگر وہ پڑھ جاتے ہیں یا کوئی ہنر سیکھ جاتے ہیں تو وہ اپنا سہارا خود بن جائیں گے. پھر وہ یہی عمل وہ خود کریں دوسرے لوگوں کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اس طریقے سے جب ہم ایک دوسرے کا سہارا بنیں گے، ساری زندگی کے لیے سہارا نہیں، ٹیمپریری سہارا، یعنی کسی کو جیسے کوئی بندہ گر جاتا ہے تو ہم اس کو ہاتھ پکڑ کے اٹھا لیتے ہیں، تو وقتی طور پہ ہم اس کا ایک سہارا ہم نے اس کو دیا. یہ تو نہیں ہے کہ ہم ساری عمر اس کو انگلی پکڑ کے چلاتے رہیں گے. ٹھیک ہے جی. تو میرا جو ماننا یہ ہے کہ یہ جو مانگنے والے ہیں یہ پروفیشنل بن چکے ہوئے ہیں، پروفیشنل ہو گئے ہوئے ہیں. ان کے اندر محنت کا جذبہ ختم ہو گیا ہے. انہوں نے اپنی نفس کو مار دیا، عزت نفس کو ختم کر دیا ہوا ہے. تو ان کو ہم تربیت دیں اور ان کو کوئی ہنر وغیرہ سکھائیں، اور تاکہ وہ قدموں پہ کھڑے ہو جائیں. اسی طرح یہ جو محنت کرنے والے لوگ ہیں، جیسے اچھا ایک اور بات بڑی امپورٹنٹ بات ہے میں عرض کروں. ہم جن کو اللہ نے نوازا ہوا نا، ہم نا بڑی بحث کرتے ہیں، بارگین بڑی کرتے ہیں. یہ جو جب سبزی لے رہے ہیں، یا کوئی رکشے پہ بیٹھنے لگے، یا کسی دکان پہ، یا کسی مزدور کے ساتھ بڑی بحث کرتے ہیں، بارگین کرتے ہیں. اور جب کہ ہم اگر کسی برانڈڈ شاپ پہ چلے جائیں، وہاں تو کوئی بحث نہیں کرتے، کوئی بحث کرنے بھی نہیں دیتا. اگر بحث کریں گے تو ہم شرمندگی میں، یار یہ مطلب آپ سمجھ گئے میری بات. اور شادیوں پہ دیکھیں ہم بڑے بڑے مہنگے اور قیمتی جوڑے بنواتے ہیں، برانڈڈ سوٹ لے کے جناب، ادھر تو ہم کوئی بحث نہیں کرتے. بحث ہم نے کرنی ہے تو یہ بیچارے جو محنت کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ بحث کرتے ہیں، 2 5 10 روپے کی خبر. اس طریقے کو ترک کریں پلیز. میں عرض کروں کہ یہ جو محنت کرنے والے لوگ ہیں نا، ان کو خصوصی توجہ دیں، ان کے اوپر فضل سے کام لیں ان کے اوپر، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے اوپر فضل سے کام لیں. میں عرض کروں کہ اس ویڈیو میں ہم نے صرف فوکس اس چیز کے اوپر کیا کہ چاہے وہ مانگنے والے ہیں ان کو ایک دھارے میں لے کے آئیں، چاہے وہ محنت کرنے والے ہیں ان کو یہ نہیں ہے کہ ان کا آپ ساری عمر کے لیے سہارا بن جائیں. ان کو وقتی سہارا دے کے ان کو ان کے قدموں پہ کھڑا کر دیں، تاکہ وہ پھر اپنا سہارا خود بن جائے. پھر وہ لوگ جو اپنا سہارا خود بن گئے ہیں نا، وہ پھر آگے سے آگے یہ عمل کرتے جائیں. یہ کہنے کا مطلب ہے. ٹھیک ہے جی. اگر ہم ساری عمر کسی کا سہارا بنیں گے تو ہم اس کو
ایک ڈیپینڈنٹ بنا رہے ہیں، ڈیپینڈنٹ، یہ ساری عمر وہ ہمارے سارے پہ رہے. نہیں، یہ ترک کرنا ہے، یہ چیز ختم کرنی ہے. لوگوں کو وقتی طور پہ سہارا دے کے ان کو ان کے قدموں پہ کھڑا کرنا ہے. دیٹس اٹ. اور یہ بھی یہی اللہ کا فضل ہے. یہی انسانوں کا انسانوں کے اوپر فضل ہے. اسی سے ہم اپنے معاشرے کو بہتر کر سکتے ہیں، درست کر سکتے ہیں. تو آج ہمارا یہ جو فضل کے عنوان سے یہ تیسری جو ویڈیو تھی، اس میں ہم نے یہ ایکسپلین کیا کہ آپ لوگوں کے اوپر فضل سے کام لیں تاکہ آپ آگے جا کے حساب اور کتاب سے بچ سکیں. ٹھیک ہو گیا جی؟ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں جی. شکر الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.